अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुर्रहमान सैफी है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज जिस चीज़ के बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो लौंग है। अगर इसकी अफादियत और अहमियत को मद्देनज़र रखा जाए तो इसकी कीमत सोने की कीमत से भी ज़्यादा है। लौंग बेसिकली लौंग के जो दरख्त होते हैं उनके खुश्क फूलों से हासिल किया जाता है। इसमें भारी मिकदार में बहुत से न्यूट्रिएंट्स जो है ना वो पाए जाते हैं, जिनमें विटामिन के, विटामिन सी, विटामिन ई, कैल्शियम, मैंगनीज है, ओमेगा 3 है, फैटी एसिड्स हैं और इस तरह बहुत हाई किस्म के जो है ना वो एंटीऑक्सीडेंट भी पाए जाते हैं इसके अंदर। लौंग बीटा कैरोटीन का एक बहुत बड़ा जरिया होते हैं। बेसिकली बीटा कैरोटीन जो है ये लौंग को उनका जो भूरा रंग होता है उनको भूरा रंग देने में मदद करते हैं। कैरोटीन बेसिकली जो रोगन के ख़ानदान है उनमें से ताल्लुक़ रखते हैं। ये अहम एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं और इसके साथ साथ ये प्रो विटामिन का भी काम करते हैं। ये कैरोटीन पिगमेंट जो होता है ये विटामिन ए में तब्दील हो जाता है और ये जो आपके पास विटामिन ए है ये आँखों की जो सेहत होती है हमारी, ये उसके लिए बहुत जो है अहम ग़िज़ाइयत का काम करता है। लौंग में बहुत ज़्यादा मैंगनीज होता है। 1.263 मिलीग्राम लौंग के अंदर तकरीबन जो हमारी डेली वैल्यू होती है उसका 63% जो है अटेन किया जा सकता है। मैंगनीज जो है ये एक बेसिकली मिनरल है जो कि हमारी बॉडी के अंदर जो एंजाइम्स हैं उनको मुनज़्ज़म करता है और हमारी जो हड्डियां हैं उनकी मरम्मत करता है। इसके साथ साथ ये हार्मोन्स बनाने में भी अहम किरदार अदा करता है। मैंगनीज एक एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर भी काम करता है जो हमारे जिस्म के अंदर से फ्री रेडिकल जो है ना उनको निकाल देता है। कैंसर एक लाइलाज मर्ज है जिसका अभी तक कोई इलाज जो है ना मुस्तकिल दरियाफ्त नहीं हुआ, लेकिन लौंग एक ऐसी चीज़ है जो एंटी कैंसर एजेंट के तौर पर काम करता है। ये एंटी कैंसर एजेंट के तौर पर काम करते हुए जो इनके खुलिये हैं, कैंसर के जो खुलिये हैं, इन जो उससे जिस्म को नुकसान पहुंचता है ये उनको कम करने की कोशिश करता है। इसके साथ साथ जो ट्यूमर है ये ट्यूमर के जो खुलिये हैं उनकी निशोनुमा को रोकता है, कम करता है आहिस्ता आहिस्ता और फिर क्या करता है उनको ख़त्म कर देता है। इसी तरह जो बड़ी आंत का जो कैंसर है उसके अंदर जो खुलिये हैं, कैंसर के जो खुलिये हैं, उनके लिए भी ये इसी तरीके से काम करता है और उनकी निशोनुमा को आहिस्ता आहिस्ता कम करता है और कम करके फिर उनको ख़त्म कर देता है। इसके अलावा जो आजकल ब्रेस्ट कैंसर जो है फैल रहा है, ब्रेस्ट कैंसर के अंदर ये जो है आपके पास लौंग ये एक जहर की तरह काम करता है और ये जहर जो है ना उन खुलियों को बिल्कुल ख़त्म कर देता है। जिगर काम को बेहतर बनाने में लौंग जो है ना बहुत अहम किरदार अदा करता है। लौंग के अंदर यूजिनोल होता है जो कि जिगर की सर्विस करता है और इसके साथ साथ जो फैटी लीवर है उसकी जो बीमारी की इलामात हैं ये उसके खतरात को कम करता है। लौंग हाजमे के लिए बहुत अहम है। ये बड़ी आंत में मौजूद जो बैड बैक्टीरियाज हैं जिनको हम इकोलाइक बैक्टीरिया कहते हैं, ये उनको ख़त्म करने में मदद करता है और इसके साथ साथ जो गुड बैक्टीरिया होते हैं ये उनको उनकी मदद करता है, उनके साथ ताउन करता है और जो डाइजेशन का अमल है उसको आसान तरीके से मुकम्मल करने में उनकी मदद करता है। इसके साथ साथ ये जो कब्ज़ अगर है तो ये कब्ज़ की दूर करने में भी ये इसमें भी मदद करता है। लौंग में यूजिनोल जो पाया जाता है उसकी वजह से जो उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं एंटीवायरल, एंटी फंगल और एंटीऑक्सीडेंट, इसकी वजह से इसको बहुत सारी कॉस्मेटिक्स के अंदर इस्तेमाल किया जाता है और इसके साथ साथ इनको कुछ ऐसी ड्रग्स हैं जिसके अंदर इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा लौंग जो है ये जिस्मानी वज़न यानी मोटापा वगैरह कम करने के भी काम आता है। इससे जिस्मानी वज़न कम हो जाता है और पेट की जो चर्बी है वो ख़त्म करने में मदद करता है और जिगर की जो चर्बी है उसको कंट्रोल करने में भी अहम किरदार अदा करता है। इसका जो तेल है वो दांतों के दर्द में नहायत मुफीद है। इसके साथ साथ ये मसूड़ों की किसी किस्म की तकलीफ़ है, मसूड़ों में कोई इन्फेक्शन वगैरह हो गया या मुंह के अंदर से बदबू वगैरह आ रही है
اس کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کے دانتوں کے اوپر پرت ہوتی ہے، طے ہوتی ہے، زیادہ جو ہائی قسم کے ڈرنکس ہیں وہ پینے سے اور منظم غذائیں کھانے سے یہ آہستہ آہستہ ڈیمیج ہونے کی وجہ سے، اگر اس کا استعمال کیا جائے تو وہ طے جو ہے نا ڈیمیج ہونے سے بچ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ لونگ کے اندر اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے اگر جسم کے اندر کسی جگہ بھی کوئی سوجن وغیرہ ہے تو یہ اس کو بھی ختم کر دیتا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ جو خون کی اگر ترسیل کے دوران کوئی بلاکیج آ گئی ہے شریانوں کے اندر، تو یہ اس کو کیا کرتا ہے، شریانوں کی جو بلاکیج ہے اس کو کھولتا ہے، اور کھول کے خون کی جو ترسیل ہے، خون کی جو گردش ہے، اس کا رستہ ہموار کرتا ہے، اور اس طرح خون جو ہے باڈی کی ان پارٹس میں پہنچ جاتا ہے جہاں پر بلاکیج کی وجہ سے خون جو ہے نا وہ نہیں پہنچ رہا تھا۔ تو مین اس کی اگر خون کی ترسیل آپ کے چہرے پہ ہوتی ہے تو آپ کا چہرہ جو ہے نا وہ گلو ہونا شروع ہو جاتا ہے، چمکنا شروع ہو جاتا ہے۔ لونگ ایک ایسا قدرتی آلہ ہے جو کہ خون میں شوگر کی کوانٹٹی کو کنٹرول کرنے کا کام کرتا ہے۔ بیسیکلی جو خلیے خون میں سے شوگر کو استعمال کرتے ہیں، یہ ان کی جو صلاحیت ہے ان کو بڑھاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ انسولین کی رطوبت جو ہے نا اس کو بھی بڑھاتا ہے۔ اس کے ساتھ کیونکہ انسولین وہ ہارمون ہے جو آپ کی شوگر کو کنٹرول کرنے یا اس کی جو سطح لیول ہے اس کو برقرار رکھنے کا ذمہ دار ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہو کہ جو لونگ ہے بیسیکلی وہ کیا ہے، یہ شوگر لیول کو کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ لونگ ٹیسٹوسٹیرون ہارمون پیدا کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، یا دوسرے الفاظ میں اگر ہم کہیں تو یہ مردانہ کمزوری کو ختم کرتا ہے اور مردانہ جو طاقت ہے وہ پیدا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ لونگ بالوں کی جو نشوونما کرتا ہے، اور بالوں کی نشوونما کے ساتھ ساتھ یہ ان کے اندر چمک بھی پیدا کرتا ہے۔ اب اس کے نقصانات کی طرف چلتے ہیں۔ تو زیادہ مقدار میں جو یوجینول بیسیکلی اس کے اندر جو ہے نا یوجینول ہوتا ہے، تو اگر یہ زیادہ مقدار میں استعمال کیا جائے گا تو سب سے جو بڑا نقصان ہے اس کا جگر کو ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اس کی کوانٹٹی 10 ملی لیٹر سے تقریباً 30 ملی لیٹر یا 2 سے 6 چائے کے چمچ کے دوران اگر لے لی جائے تو اس سے بہت سی جو تکالیف ہیں ان کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ان میں چڑچڑاپن ہے، تناؤ کا شکار ہے، الجھن کا احساس وغیرہ، یا کوما بھی ہو سکتا ہے، اس میں کومے کی علامات بھی شامل ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ عورتیں جو حاملہ ہیں وہ اس کو استعمال نہ کریں، اور دودھ پلانے والی عورتیں بچوں کو جو دودھ پلا رہی ہیں وہ بھی اس کو استعمال نہ کریں۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ کچھ میڈیسن ڈرگز وغیرہ استعمال کر رہے ہیں، جیسا کہ آپ کے پاس خون کو پتلا کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو یہ جو ہے لونگ کے اندر جو یوجینول ہے یہ ان کے ساتھ ریئیکشن کر لیتا ہے اور اس سے جو ہے نا نقصان کا باعث بن سکتا ہے۔ اس لیے ایسے لوگ جو ہے نا وہ آپ کے پاس ان کو استعمال نہیں کرنا چاہیے لونگ۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کو ذیابیطس کا مسئلہ ہے پہلے سے، تو اگر ان کی جو ذیابیطس ہے یہ شوگر وغیرہ کنٹرول میں ہے اور اس کے بعد دوبارہ استعمال کریں لونگ کا زیادہ، تو پھر یہ ہے کہ وہ اس کے لیے ہائپوگلائسیمیا کے نام سے ایک بیماری ہو سکتی ہے جو کہ نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ اس لیے ایسے لوگ بھی لونگ کا استعمال صرف مسالے وغیرہ میں، سالن میں، یا تھوڑی مقدار میں اس کو استعمال کریں۔ اس کے علاوہ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ جو ہے نا وہ سادہ ہی ہے کہ آپ اس کو سمپل ایک لونگ منہ میں رکھ لیں، اس کو چبا لیں، اگر چبا سکتے ہیں، آپ کو اس کا ذائقہ اچھا لگتا ہے تو چبا لیں، اگر ذائقہ اچھا محسوس نہیں ہوتا تو اس کو منہ میں رکھ کے چوس لیں، چوسنے سے بھی آپ کو فائدہ حاصل ہو سکتے ہیں۔ اگر اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ بھی آپ کو پسند نہیں ہے تو پھر آپ جو ہے نا قہوہ وغیرہ جو ہے نا بنا کے اس میں 2-3 لونگ استعمال کریں اور اس میں ہلکا سا اس کو ابال لیں، ابالنے کے بعد جو ہے نا اس کا جب کپ آدھا رہ جائے تو اس کو استعمال کریں تو اس کے بھی بہترین فائدہ آپ کو حاصل ہو سکتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ معلومات جو ہے نا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ مزید اس طرح کی جو معلومات ہیں یا معلوماتی ویڈیو اگر آپ کو چاہیے تو کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا کہ کس ٹاپک پہ آپ کو ویڈیو چاہیے، وہ بھی ہم آپ کے لیے بنائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔